بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھا رہا ہوں۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب غمگین ہوں تو اس آیت کا ورد کریں، لا الہ الا انت سبحانکا، کیا ہے؟ سبحانکا، سبحانکا انی کنت من الظالمین، کیا ہے یہ؟ لا الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین۔ جب تکلیف میں مبتلا ہوں تو یہ آیت پڑھیں، انی مسنی الضر، کیا ہے؟ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، کیا ہے؟ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین۔ جب کسی دشمن کے خوف میں مبتلا ہو تو اس آیت کا ورد کریں، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، کیا ہے؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ جب مکر و فریب اور دھوکے میں پڑ جانے کا اندیشہ ہو تو یہ آیت پڑھیں، وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، پھر پڑھیں، وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد۔ صدق اللہ العظیم۔ اس ویڈیو کو آپ نے آگے شیئر ضرور کرنا ہے تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔